أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اور زکریا اور یحییٰ اور عیسیٰ اور الیاس کو بھی، یہ سب نیکوکار تھے. الیاس بھی پیغمبروں میں سے تھے جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ تم ڈرتے کیوں نہیں، تم بعال کو پکارتے اور اسے پوچھتے ہو اور سب سے بہتر پیدا کرنے والے کو چھوڑے دیتے ہو، یہ خدا کو جو تمہارا اور تمہارے اگلے باپ دادا کا پروردگار ہے. تو لوگوں نے ان کو جھٹلا دیا، سو وہ دوزخ میں حاضر کیے جائیں گے. ہاں خدا کے بندگان خاص مبتلا عذاب نہیں ہوں گے، اور ان کا ذکر خیر پچھلوں میں باقی چھوڑ دیا. الیاسین پر سلام.